دفع جانے رحم آیت پیلا کو سلام جس طرف اٹھ گئی دم دم نہ گیا جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا اس نگاہ عنایت پیدا دربار ہے سبحان اللہ ہو جائے نظر کرم تو بیڑا پار ہے رسول یہ سلام میں آج جانا ہو تشریف رکھو سارے دوست تشریف رکھو انشاءاللہ اس کے بعد پورا اندازی ہوئے گی اور اس کے بعد لنگر ہوئے گا انشاءاللہ سارے اب آپ تشریف رکھو بڑی مہربانی دوستان محترم ساڈے بھائی اکبر علی صاحب نے جنہوں نے محفل پاک کا اہتمام کیا 40 مدنی انعامات کا انہوں نے اہتمام فرمایا جن دے وچ الحمدللہ انہوں نے اپنی نیک کمائی چو ایک ٹائم پیس 2 قرآن پاک اور 20 تسبیحاں تے 15 ٹوپیاں یہ 40 مدنی انعامات دا انہوں نے اہتمام کیتا ہے تو ایسی تواڈے سامنے جناب جو تسی شناختی کارڈ پائے نے پرچیاں پائیاں نے اسی انشاءاللہ چکاں گے تو جویں جویں انشاءاللہ تواڈا نام نکلتا جائے گا اپنا اپنا انعام بھی وصول کرتے جانا بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے جناب ماشاءاللہ جی یہ طارق گجر صاحب تشریف لیا ماشاءاللہ بھائی انہوں نے ٹوپی دیو جی اجے اتے سائڈ تے کھڑا ہو جا آ گئے اے لے بیٹا انعامات لیاؤ یار جلدی لیاؤ انعامات اکبر بھائی جلدی آ جا بھائی لو جی اے دوسرا شناختی کارڈ خوش نصیب کیا بات جناب محمد بلال صاحب تسی بھی اپنا انعام وصول کرو بھائی آ رہے ہیں بھائی اے بھائی تیسرے نمبر تے خوش نصیب محمد یوسف دا انعام بھی ماشاءاللہ آ جاؤ بزرگو آقا دی بارگاہ وچوں آ چکا ہے جی تواڈے واسطے بھی انعام ماشاءاللہ اے ساڈے بھائی چوتھے ساتھی رفیق گجر صاحب گجران دی موج لگ گئی ہے سرکار نے پسند کر لیا رفیق گجر بھائی جلدی تشریف لے آ رفیق گجر صاحب انہاں دا بھی انعام اچھا بھائی تہاڈا تے گھر بھی جڑا چلا گیا اوں دا انعام نہیں ملے گا جی جڑا چلا گیا اونوں نہیں ملے گا نہیں استاد جی نہیں محفل دے وچ استاد جی جڑا چلا گیا اس نوں انعام نہیں ملے گا تین دفعہ نام اناؤنس ہوے گا او دا Thank you, sir.
جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی اگر انشاءاللہ کوئی نکلے گی تو بہنوں شفاقت ولد لیاقت گوندل صاحب آ بھائی آ جوان جلدی آ جی جی ٹھیک ہے اے پڑھو جی اے لے بچے بھی انہوں نے انعام دیو اکبر بھائی انعام دیو اکبر کو نام دے پرچن چھاڑ انعام بھائی آپ دو کو نام دے ایک ایک کڈی ہو جی نام بولی جاؤ میں نے ذرا دیتی ہو نا کڈ کڈ کے یار جلدی ذرا کھولی ہو نا میرے کو میں کہ ذرا جی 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 ٹھیک ہے ماشاء اللہ لو جی ماشاء اللہ ڈاکٹر رضوان صاحب بھی مبارک ہو حضور کی بارگاہ سے تحفہ آ کے اپنا وصول کرے بیٹا تم نے نہیں اٹھایا ڈاکٹر رضوان جی ماشاء اللہ جی ماجد علی قادری صاحب سناخان مصطفیٰ سبحان اللہ غوث پاک سرکار کی بارگاہ سے آپ کو بھی انشاءاللہ تحفہ ملے گا تو اگلے بھائی خوش نصیب احمد علی وارث احمد علی خوش نصیب بچہ ہے بھائی یہ ادھر جاؤ پکڑے بھائی پرچی غلام مصطفیٰ ولد اسلم جلدی جلدی تقسیم کرو بھائی آپ کا نام کیا ہے یہ پکڑو اپنے ہاتھ میں رکھیں بھائی احمد علی وارث احمد علی وارث کیڑا ہے ماجد علی قادری صاحب ڈاکٹر رضوان صاحب ڈاکٹر رضوان ہے نہیں موجود نہیں نہیں وہ نکل چکے ہیں وہ نکل چکے ہیں جی ڈاکٹر بچے نے لے لیے جی جی وہ دے لو دے لو دے لو دے یہ ٹائم پیس کس کو دینا ہے جناب یہ حق تو آصف صاحب کا بنتا ہے جی آصف صاحب کا حق بنتا ہے جناب ہاں جی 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 بالکل جی بولیے جی نور احمد شیخ نور احمد شیخ ذوالفقار ولد اللہ یار قاری صاحب چلے گئے وہ اپنا حصہ لے گئے جی کینا ہے یار بیٹھ جاؤ بچوں بیٹھ جاؤ تھلے بیٹھ جاؤ دو جلدی کرو بھئی یہ میری بہن کا یہ انعام سیدہ فاطمہ الزہرا کی بارگاہ سے آیا ہے یہ نام ہے رضیہ بی بی رضیہ بی بی رضیہ بی بی کا کوئی ادھر ہے تو بھی باجی گزرا جی ماشاءاللہ دوسری خوش نصیب میری بہن فاطمہ بی بی ولد تاج یہ دو خوش نصیب میری بہنیں ہیں جن کو یہ جی یہ دو لے لیں بچے اچھا یہ تو کھول ہی رکھ ماشاءاللہ امیرہ بی بی زوجہ محمد عنایت بلوچ یہ بہن کا ہے جی امیرہ بی بی کا ولایت علی قادری صاحب سناخان سبحان اللہ جی بڑی خوبصورت دف کہ ماسٹر جناب ان کو بھی ذرا نوازے جناب انعام دیں یہ جناب ولایت علی قادری صاحب اللہ تحفہ دینا جی انہوں نے مہمان نے جا بھئی اکبر بھئی جلدی کریں ذرا ٹائم اتھے بڑا لگ جانا جی اے بندیاں نے زیادہ امتحان نہ نہ لبو دو بجیاں رات دے ماشاءاللہ جی یہ ساجد علی ولد علی شیر ساجد لو جی وہ آ گیا آ گیا ساجد ساجد علی ولد علی شیر یہ جناب راشدہ بی بی ولد غلام رسول بلوچ یہ میری بہن کو ولد ٹھیک ہے بندے نے پتہ نہیں چلتا زوجہ دختر کی ہے امام دین ولد یاسین
امام دین ولد یاسین یہ پکڑیں جی امام دین ہے بھائی اچھا یہ دین جی محمد آصف چشتی لو جی نقیب محفل ٹائم پیس جی آصف چشتی صاحب کا گرا نکلا ہے جی ان کو ہم ٹائم پیس پیش کرتے ہیں آصف چشتی یہ نکلا ہے جناب چلے یہ انشاءاللہ جس کے مقدروں میں ہوگا وہ لے جائے گا جی جی بیٹا آپ کا پورا آصف چشتی صاحب کو کچھ نہ کچھ تو ملنا چاہیے نا جی ان کا نام ایک ٹوپی دیں جناب تسبیح دیو تسبیح پھیری دے جی صوفی مشتاق احمد گل صاحب صوفی مشتاق احمد گل صاحب جی نعرہ تکبیر ماشاءاللہ جی یہ بچیوں آرام سے بیٹا کیا ہو گیا جس کا نام یار اے گل تو نہیں ہے بندے جن کا انعام نکلتا ہے سارے فٹافٹ اٹھ کے چلے گئے کی ہو گیا علامہ صاحب نے سارے بندے چنگے پڑھے لکھے بندے تسی بیٹھو دعا منگنی ہے یکدم اٹھ گئے جی بمب چلن لگا یار کمال ہوگی تو ڈیالی کتنے گئے آسم اپنا آسم چشتی کتنے گئے کمال ہے یار تو ڈیالی محمد وسیم اصغر جی اپنا انعام وصول کرو جی محمد اشرف ولد احمد علی محمد اشرف ولد احمد علی محمد احمد شبان جی یار احمد شبان محمد احمد آرام نال جس لئے میں انعام دے رہا اس لئے کٹنے چلو چلو کس طرح یار تو صرف بولی جانے فٹا فٹ دیتی ہے یہ نام تو پتہ نہیں آرام بندے نے جس نے مل گیا آرام نال کھڑا ہو گیا لیاؤ میں آپ پہ پڑھا گا میں خود اعلان کر رہا ہوں محمد اشرف ولد احمد علی نام لو بھی محمد اشرف ولد احمد علی ادھر بھائی دوست جا رہے ہیں دعا کر لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد مبارک وسلم علی رب غفر ورحم وانت خیر الرحمین یا رب العالمین بانیان محفل جناب بھائی احمد علی صاحب اور یا اللہ ان کے صاحبزادے جناب بھائی اکبر علی صاحب نے بڑی عقیدت و محبت دے نال انہوں نے محفل پاک دا اہتمام کیتا یا اللہ اس محفل اپنی بارگاہ وچ قبول فرما مولا کریم ساڈے بھائی احمد علی صاحب نو صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ انہوں نے دکھاں نو سکھاں وچ تبدیل فرما تمام بیماریاں دور فرما یا اللہ بھائی اکبر صاحب نے جو فیکٹری پلانٹ لگایا ہے مولا اس فیکٹری کے اندر اپنا خاص فضل اور کرم فرما مولا کریم دادا صاحب کی نگری کے اندر جو بھائی اکبر علی صاحب نے نیا فیکٹری پلانٹ لگایا ہے مولا کریم اس فیکٹری کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما یا اللہ اور زیادہ سے زیادہ عزت والی یا اللہ روزی عطا فرما مولا کریم ان کے بہن بھائیوں کی خیر فرما رشتہ داروں کی خیر فرما جتنے بھی انہوں نے بابے چاچے مامے جتنے بھی دوست یار سجن بیلی اس پنڈ وچ آئے سب دا آنا جانا قبول فرما یا اللہ انہوں نے بھائی رستم علی صاحب نو یا اللہ سرکار دے ملاد دے صدقے نیک بیٹا عطا فرما یا اللہ بھائی رستم علی صاحب دی گود یا رب العالمین ساڈے سیفی صاحب دے دادا جی دا جو انتقال ہو گیا مولا ان کی قبر کو روشن اور منور فرما صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما ان کے دادا جان کو اپنی جوائے رحمت میں جگہ عطا فرما بھائی اکبر صاحب کے یا اللہ کاروبار میں عمر میں عمل میں اپنا خاص فضل اور کرم فرما جو صدقہ و خیرات کیا ہے نعت خانوں کی خدمت کی ہے قرآن حضرات علماء کرام کی لائٹنگ خوبصورت لنگر شریف کا جو اہتمام کیا قبول فرما مولا کریم اپنے حبیب دے صدقے انہوں نے اتنا رزق عطا فرما جتنے آسمان دے ستارے نے اتنا رزق عطا فرما جتنا سمندر میں پانی ہے یا اللہ پھر تیری بارگاہ چرض کرتے ہیں ان کے والد محترم کو صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ ان کی بہنوں کے اوپر ان کے بھائیوں کے اوپر اپنا فضل اور کرم فرما صلی اللہ تعالی علی آخر خلق محمد و آل علی بھائی اگر آپ بیٹھ جائیں تو ایک ٹائم پیس ہے دو قرآن پاک ہیں
وہ آپ کے لیے تحفہ آپ کو مل سکتا ہے. ایک ٹائم پیس ہے, دو قرآن پاک ہے, لیکن ملے گا تب جب آپ بیٹھیں گے. نقشبندی صاحب جی, سنا خان مصطفیٰ. سارے دوست احباب بیٹھو, تشریف رکھو. قرآن پاک بھی نے ٹائم پیس بھی ہے, اسی پرچی چا کے اناؤنسمنٹ کر دینا. سارے دوست احباب بیٹھو, بادب طریقے نال بیٹھو, تشریف رکھو. بھائیو کون جندا نکلے گا نا وہ بولے گا. اکبر علی اعلان دو تین انعام ہے گئے ان جڑے مرضی جڑا بندہ آئے گا وہ اٹھے اکیلی کسی صحیح لکھی جی نہیں. محمد احمد ولد اللہ دتا, محمد احمد ولد اللہ دتا, محمد احمد ولد اللہ دتا. بھائی آرام نہ تھے, آرام نہ دے نو پتہ سبھی ٹوپی انو ٹوپی دے اللہ شی کرنے جا اپنا ہی نہ کر پڑا اظہر اقبال. جنا بولے گا نا ہوئے بھی مصباح منظور عورتوں والی سائڈ سے نا انعام انہوں نے پرچے نکلے نا, پوچھا گا جہی عورت بیٹھی ہوئے گی انہوں انعام ملے گا ادھر. مظہر اقبال دے دے دو قرآن پاک ایک ٹائم پیس بندے کھڑے رہنے سے. محمد عباس محمد احمد بلال شوکت بلال شوکت جی بلاؤ چلو چلو ایک منٹ اسٹیج تو تھلے لوا دے اسٹیج تو تھلے ہو اسٹیج تو تھلے جانے رہو پر